मेरी प्यारी प्यारी बहनों, क्या वाकई 30 मिनट में घर साफ हो सकता है? आज मैं दिखाऊंगी आपको अपनी 30 मिनट की क्लीनिंग रूटीन, जिससे मेरा घर साफ सुथरा, नीट एंड क्लीन रहता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, हो सकता है कि कुछ न कुछ आपको इससे हेल्प मिल जाए। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो जनाब, आपको पता है कि आजकल ना जैसे बच्चों की स्कूल से छुट्टियां हैं, तो बच्चे जो है वो देर तक जागते रहते हैं। तो जाहिर है, जब जागते रहते हैं तो खाते पीते भी रहते हैं। जितना भी हम कोशिश कर लें, जो हम माएँ होती हैं ना, हमारी यही कोशिश होती है कि रात को सोने से पहले किचन को बिल्कुल नीट क्लीन साफ़ सुथरा और घर की भी सारी चीज़ें जो है ना वो समेट के सोएं। लेकिन फिर जब हम सुबह उठते हैं तो हमें किचन में जैसे ही हम आते हैं ना, ख़ासकर किचन में, तो कुछ ना कुछ बर्तन, कुछ ना कुछ चीज़ें हमें स्लैब पे बिखरी हुई ज़रूर मिल जाती हैं। क्योंकि ज़ाहिर है कि बच्चे जागते रहते हैं तो खाते पीते भी रहते हैं। तो सबसे पहले जैसे भी किचन में आए, तो जो भी बर्तन, जो भी चीज़ें स्लैब वगैरह पे पड़ी हैं, उनको हटा दें। अच्छा, अभी तो जो नमक है ना वो ख़त्म हो गया था, तो उसको मैं जो है ना डब्बों में डाल रही हूँ। और एक जो है ना बड़े डब्बे में मैं डालती हूँ, और एक छोटा जो है ना वो जैसे कि डेली में यूज़ होता है, इसमें डाल देती हूँ। जैसे आटा वगैरह के लिए ज़्यादा यूज़ हो रहा होता है तो एक अलहदा से डब्बे में डाल देती हूँ, और जो मसाला बॉक्स है उसमें अलहदा से डाल देती हूँ। अच्छा, आजकल जैसे कि आपको पता है कि ऐसा मौसम है ना कि हर चीज़ जो है ना वो मसाले वगैरह ऐसे नमी की वजह से ना गीले गीले हो जाते हैं। तो नमक में आपने क्या करना है कि न्यूज़पेपर का आपने कोई एक पीस ले लेना, या फिर आपने कोई वैसे ही पेज ले लेना है, उसको आपने अच्छे से जो है ना एक गोला सा बना देना है, और इस नमक में ना, नमक वाले डब्बों में ना डाल देना है। तो इससे क्या होगा कि जो भी नमी वगैरह होती है ना, वो जो कागज़ होगा वो अपने अंदर जज़्ब कर लेगा, और बहुत हद तक, काफ़ी हद तक जो है ना नमक नमी से जो है ना वो बच जाएगा। अच्छा, उसके बाद आपने हल्का सा गीला कपड़ा भी जो है वो डब्बों पे मार देना है। जब भी आप रिफ़िल करें ना, ये चीज़ ज़रूर किया करें। इससे क्या होता है कि जो डीप क्लीनिंग हमें करनी पड़ती है ना किचन की, उसमें हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाती है। क्योंकि बहुत ज़्यादा जब एक दफ़ा डब्बे वगैरह, कंटेनर वगैरह बहुत गंदे हो जाते हैं ना, तो फिर बहुत टाइम लगता है उनको साफ़ करने में। लेकिन ये जो छोटी सी एक आदत है ना कि साथ के साथ उसको साफ़ कर देना, किसी भी डब्बे को, कंटेनर को, कुछ भी मसाला के जो भी बॉक्स हैं, तो बहुत हद तक जो है ना हम डीप क्लीनिंग से बच जाते हैं। अच्छा, अभी ना मैं सर्फ जो है वो डब्बों में डाल रही हूँ, तो इस तरह मैं डब्बों में डाल के ना रख लेती हूँ। तो ज़ाहिर है, जब कपड़े वगैरह धोने होते हैं तो उस वक्त जो है ना डब्बों में डालना ये भी ज़रा फिर मुश्किल हो जाता है। तो सबसे पहले ना मैं यही काम करती हूँ कि जो भी चीज़ें आती हैं ना उनको टाइम से जो है ना डब्बों में डाल देती हूँ। और एक मैंने छोटा सा डब्बी जो है ना वो बनाई हुई है, एक छोटा सा डब्बा, जो मैं वॉशरूम में रख लेती हूँ। उससे क्या होता है कि जैसे ही हम वॉशरूम वगैरह की सफाई करते हैं, साफ़ सफाई, तो वो बाहर से ना अलग से लेके जाना पड़ता है। तो एक मैं उसमें भी रख देती हूँ, ताकि काम में जो है ना आसानी हो, बार बार हमें बाहर ना आना पड़े, चीज़ें ना लेनी पड़े। उसके बाद मशीन में साथ के साथ ही लगा देती हूँ, और बाकी काम भी करती रहती हूँ। आजकल मौसम ऐसा है ना कि धूप जैसे ही निकलने के चांसेस मुझे लगते हैं ना कि मतलब कि निकल रही है धूप हल्की हल्की भी, तो मैं मशीन में ना कपड़े डाल देती हूँ। क्योंकि धूप जब तक ना लगे आजकल के मौसम में, तो कपड़ों में ना एक अजीब सी नमी और स्मेल सी रहती है। तो फिर मेरी कोशिश होती है कि कपड़े जो है ना वो मैं धो लूँ। और वैसे भी कोशिश करनी चाहिए कि कपड़े ना हमेशा या तो बिल्कुल सुबह सुबह के टाइम धोएं, या फिर शाम के टाइम धोएं। बहुत ज़्यादा तेज़ धूप भी अगर निकली हो ना, तो कपड़ों के रंग जो है वो ख़राब हो जाते हैं। और घर में जितने भी खिलारे होते हैं ना, सबसे पहले आप उनको हाथ के हाथ जो है ना वो उठा लें। कमरे में जितने भी कप, गिलास, प्लेट्स कुछ भी पड़ी हैं, जब भी आप कमरे से जाएं, कुछ ना कुछ अपने हाथ में लेती जाएं, किचन में जाते हुए, बाहर जाते हुए। और उसके बाद बेड जो है ना वो अपनी बेड शीट जो है उसको सेट कर लें। अगर आपके कमरे में कोई सोफ़ा वगैरह है, कोई चारपाई है, कुछ भी है आपके कमरे में, ऐसी चीज़ें हैं, उनकी बेड शीट्स हो गई, उनके कवर वगैरह हो गए, फ़ौरन से जो है ना उनको साफ़ कर लें, खिलारे उठा लें, तो आधे से ज़्यादा घर जो है ना वो साफ़ लगने लग जाता है। उसके बाद ये जो हमारे चार्जर्स वगैरह होते हैं ना, ये भी जगह जगह हम इनको लगाया होता है हमने। तो ये ऐसे ही केबल जो है ना इनकी ऐसे लटकती रहती हैं, तो वो भी बहुत बुरी लगती हैं। जैसे ही आप मोबाइल वगैरह को चार्ज कर लें, उसके बाद आप इनको एक बास्केट, आजकल तो बास्केट भी इतनी ज़्यादा 100 रुपीज़ की भी मिल जाती हैं, बहुत ज़्यादा मतलब कि शॉप्स ऐसी बन गई हैं। नहीं तो वैसे ही घर में कोई खाली डब्बा है आपके पास जो जूतों वाला है, कोई भी घर में एक्स्ट्रा है ऐसी चीज़, तो उसमें आप इस तरह चार्जर वगैरह ना एक साइड पे डाल के रख लें। तो जो घर में एक खिलारा सा नज़र आता है ना, तो वो जो है ना नहीं होता, सफाई जो है ना वो लगने लग जाती है। और इस तरह चीज़ें लगी रहें और बिखरी रहें, तो घर जो है ना जितनी मर्ज़ी आप सफाई कर लें, आपका घर जो है ना वो कभी भी साफ़ नहीं लगेगा। घर जो है ना वो हमेशा जो चीज़ें बिखरी होती हैं ना, उनको उठा लेने से ना आधे से ज़्यादा जो है ना घर साफ़ हो जाता है। सफाई करना जो होता है ना वो मेरे ख़्याल में इतना मुश्किल नहीं होता। सफाई को ना
برقرار رکھنا یہ سب سے مشکل کام ہوتا ہے۔ تو ہماری جو عادت ہوتی ہے نا، چھوٹی چھوٹی ہماری عادتیں کہ جہاں بھی ایک چیز پڑی ہے تو ہم آگے نکل جاتے ہیں، چاہے گھر میں ہمارے سامنے کوئی کپ پڑا ہے، گلاس پڑا ہے، کوئی بھی چیز پڑی ہے، کبھی اٹھا لیتے ہیں، ابھی اٹھا لیتے ہیں، تو اس طرح کرتے کرتے نا گھر میں بہت زیادہ کھلارا ہو جاتا ہے۔ یہ ایک چیز ہے کہ اپنے بچوں کو بھی یہ چیز لازمی آپ سکھائیں اور یہ عادت ڈالیں چھوٹے جب ہونا تب سے ہی، کہ جو بھی آپ نے کھایا وہ فوراً سے اسی وقت کچن میں رکھیں یا پھر اس چیز کو اپنی جگہ پہ رکھ لیں۔ یہ عادت جو ہے لگتے تو اس میں 1 منٹ ہی ہے، لیکن اس سے نا آپ کا گھر، سارا گھر جو ہے نا وہ نیٹ کلین لگنے لگ جاتا ہے۔ اچھا جی، جتنے بھی آپ صبح صبح کام کر رہے ہو نا، اچھا ایک چیز میں اور بتاؤں آپ کو کہ جو یہ چائے والی دیگچی میں سے، پتیلی میں سے جب اس کی پتی نکالتے ہیں نا، تو یہ آپ اس طرح ویسٹ نہ کیا کریں، اس کو آپ نکال کے نا تو پودے میں ڈال دیا کریں۔ آپ کے گھر میں پلانٹس ہیں، پودے ہیں نا، تو اگر آپ کو شوق ہے رکھنے کا، تو ویسے گھر میں تو ہونے چاہیے، مجھے تو بہت اچھے لگتے ہیں، تو یہ پتی جو ہے نا آپ اپنے پلانٹس میں ڈال دیا کریں، یہ نا کھاد کا کام کرتی ہے۔ خاص کر آپ کے گھر میں اگر گلاب کا پودا ہے نا، تو اس میں یہ ڈالے نا تو گلاب بڑے اچھے کھلے کھلے سے جو ہے نا گلاب ہوتے ہیں۔ اچھا اس کے بعد برتن بھی جو ہے نا وہ بھی ساتھ کے ساتھ ہی واش کر دیا کریں۔ اچھا ایک چیز یہ کہ اپنے بچوں کو یہ بھی ایک چیز بتایا کریں، خود بھی ایک عادت ڈالیں کہ ایک باسکٹ رکھنے کچن میں، تو اپنے گھر والوں کو، چاہے وہ بچے ہیں، بڑے ہیں، کوئی بھی ہیں، سب کو بس ایک چیز سمجھا دینا کہ جو بھی آپ نے رات کو کھایا ہے، پیا ہے، یا ویسے بھی تو اگر آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ آپ فوراً سے برتن صاف کر سکیں، تو اس باسکٹ میں ان کو بس اتنا کہیں کہ سلیب پہ یا ادھر ادھر چیزیں رکھنے کی بجائے کچن میں آپ اس باسکٹ میں ڈالتے جائیں۔ اس طرح نا کچن میں جو ہے نا بہت زیادہ میس جو ہے نا وہ نہیں ہوتا، اور ایک دم جب اندر آتے ہیں نا کچن میں تو مطلب کہ بس ایسے ہوتا ہے کہ اب پتہ نہیں کیا ہوگا اور کیسے سارا صاف ہوگا۔ اس چیز سے بھی کافی حد تک اس سے ایک باسکٹ رکھ لینا، اس میں سارے برتن وغیرہ رکھتے جائیں، تو بہت زیادہ جو ہے نا جو گندگی کچن میں لگ رہی ہوتی ہے نا وہ صرف برتنوں سے ہی لگ رہی ہوتی ہے زیادہ، جو میلے گندے برتن مطلب جو ہم کھا پی کے رکھ لیتے ہیں ان کی وجہ سے کچن جو ہے نا گندا گندا لگ رہا ہوتا ہے۔ تو بس آپ ایک باسکٹ رکھ لیں اور سب کو سمجھا دیں، اور خود بھی یہی کریں کہ اگر ٹائم نہیں ہے برتن ابھی دھونے کا تو اس باسکٹ میں رکھتے جائیں۔ اور جتنے بھی ڈسٹر وغیرہ ہیں، یا پھر آپ سلیب پہ جو ایک کپڑا سا رکھ لیتے ہیں کہ آپ کے کپڑے گندے نہ ہوں، ان کو بھی آپ ایک دن میں نا ایک بار ضرور دھو کے باہر دھوپ میں ڈالا کریں۔ اس کے بعد کھانے کی تیاری آپ کام کرتے کرتے ہی جو ہے نا وہ سٹارٹ کر دیا کریں، ایسے نہیں کہ پہلے صفائیاں کر لیں یا پھر باقی سارے کام کر لیں پھر آرام سے کھانا بنائیں، اس طرح نا تھکن بہت زیادہ فیل ہوتی ہے۔ ہاں بیچ بیچ میں ریسٹ ضرور دیں، صفائی کیے تو تھوڑی دیر بیٹھ جائیں، پانی وغیرہ پئیں، جیسے کہ آج کل اتنی زیادہ پھر سے گرمی ہو گئی ہے اور پسینے جو ہے نا وہ اتنے آ رہے ہوتے ہیں، حبس کا مہینہ ہے تو پانی زیادہ سے زیادہ پئیں، اور اس کے بعد جو ہے نا کھانا ساتھ ساتھ ہی تیاری کرتے جائیں، سارے کام کے ساتھ ساتھ نا کوئی سبزی کاٹنی ہے وہ کاٹ لیں، مسالہ بھوننا ہے وہ بھون لیں، اور جتنے بھی چھلکے وغیرہ ہوتے ہیں سبزی کاٹتے ہیں یا جو بھی ہوتے ہیں وہ ایک باؤل رکھ لیں پاس، ایک پلیٹ رکھ لیں، کوئی بھی چیز رکھ لیں، اس میں اکٹھا کرتے جائیں، اور آج کل بہت زیادہ گرمی ہے اس کو ایک شاپر میں ڈالیں، گرا لگائیں، اور باہر والی جو ڈسٹ بن رکھی ہوتی ہے نا اس میں ڈال کے آ جائیں، یا پھر کچن میں بھی ڈالیں تو اسمیل جو ہے نا پھر پیدا نہیں ہوگی۔ تو آج جو ہے نا میں نے کڑی کا سوچا تھا، تو میں نے کڑی جو ہے نا وہ پکنے کے لیے رکھ دی تھی، اور کڑی جو ہے نا وہ میری ریڈی ہو گئی تھی کام کرنے کے ساتھ ساتھ۔ تو بس یہ چھوٹی چھوٹی جو عادتیں ہوتی ہیں نا ان کو آپ اپنی لائف میں ایڈ کر لینا، تو یقین مانے صفائی کرنا تو وہی بات ہے کہ مشکل نہیں ہوتا، لیکن صفائی گھر کو صاف کرنے کے بعد اس کی صفائی کو برقرار رکھنا یہ سب سے بڑا کام ہوتا ہے، اور اس کے لیے یہی چھوٹی چھوٹی چیزیں کہ جہاں سے چیز اٹھائی وہیں رکھ دی، اگر آپ خود اور اپنے بچوں کو اور سب گھر والوں کو اگر یہ عادت ہے، اور اگر آپ اپنے بچوں کو بھی ڈال دیتے ہیں نا، تو میں کہتی ہوں کہ پھر وہ آپ کا تو مسئلہ ہی سارا جو ہے نا وہ حل ہو جاتا ہے۔ تو بس میں نے بھی جلدی سے اپنا سارا کام کمپلیٹ کیا، اور آج میں آ گئی تھی ڈینٹسٹ کے پاس۔ اچھا آج میں حمزہ کے ساتھ آئی ہوں، ورنہ زیادہ تر میں اپنی بیٹی کے ساتھ ہی آتی ہوں، ہمنا کے ساتھ اس کا آج پیپر تھا تو وہ کالج تھی، اور آج میں حمزہ کو ساتھ لے آئی ہوں، اور یہاں پہ نا ڈینٹسٹ کے پاس ہی ڈینٹسٹ کا میرا تھوڑا سا جو ہے نا دانتوں کا کام ہو رہا تھا، اور آج لاسٹ وزٹ تھا، تو حمزہ کو میں لائی نا، تو ہم سامنے تو نہیں قریب ہی نا ایک $1 والی شاپ تھی اور ایک 100 والی تھی، تو ایسی چیزیں دیکھیں نا ایک تو ہمارا خود کا بھی دل کرتا ہے کہ جا کے دیکھیں کوئی نئی چیز آئی ہو، یا مطلب کہ ہم خواتین کو ہوتا ہے نا چیزیں دیکھنے کا بس شوق ہوتا ہے، لینا ہو نہ لینا ہو دیکھنے کا تو شوق ہوتا ہی ہے، اور بچوں کو بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، بس اس کو یہ تھا کہ میں جلدی سے اپنا میرا جو بھی کام ہے وہ ہو اور ہم جو ہے نا بس اس شاپ میں جائیں۔ تو خیر اس نے بھی ایک آدھ چیز لی تھی، میں نے بھی کوئی ایک آدھ ہی چیز لی تھی، کوئی چیزیں میں نے خاص نہیں لی یہاں سے، اور ویسے بھی میں کہتی ہوں کہ ایسی ہی جو چیز ضرورت کی ہو نا وہی لینی چاہیے، جو آپ کو لگے کہ ہاں واقعی یہ ضرورت کی ہے۔
تو اچھا آج نا گرمی اتنی زیادہ تھی جب ہم گھر سے نکلے نا اتنا حبس تھا کہ بس میں کیا بتاؤں۔ تو جیسے ہی ہم کلینک میں گئے اور باہر نکلے نا تو وہ کہتے ہیں نا کہ 1 منٹ میں جذبات بدل گئے اور ایسا کچھ، تو ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا۔ کلینک میں گئے تو دھوپ تھی اور باہر نکلے تو بڑے پیارے کالے کالے نا بادل آئے ہوئے، تو ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی اور بس بارش جو ہے نا وہ ہونے والی تھی۔ تو بس یہاں پہ میں نے بھی کچھ ایک آدھ چیز ہی لی تھی۔ ایسے ہی شوق میں تو بندہ بہت کچھ لے لیتا ہے، لیکن ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیشہ جو ہے نا ضرورت کی چیز لیں، جو آپ کو ضرورت ہو۔ شوق والی جو چیزیں ہوتی ہیں نا وہ گھر میں لے جا کے بس رکھنی ہوتی ہیں، ان کو کبھی ہم نے یوز تو کرنا نہیں ہوتا، تو ہمیشہ ضرورت کی ہی چیز لینی چاہیے۔ تو بس میں نے بھی بس ایک آدھ چیز ہی لی تھی، اور لیکن دیکھ کے جو ہے نا کافی زیادہ دل کو میں نے خوش کر لیا تھا۔ تو بس ویڈیو بھی یہاں تک ہے، اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیا کریں، اگر نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، چینل اچھا لگے تو ورنہ لائک ضرور کر دیا کریں، کیونکہ لائک کے نہ تو کوئی پیسے ہوتے ہیں اور نہ ہی آپ کو اس کا کوئی نقصان ہوتا ہے، ویسے سبسکرائب کا بھی نہیں ہوتا۔ تو ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، لائک کر دیا کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔